आठ हुए, आसन चार, अल-खालिकीन आठ, यानी सूरह मोमिनून की चौदहवीं आयत आसनुल खालिकीन के हरूफ है बारह। यानी अल्लाह ये बतलाना चाहता है कि मैं जिसे पैदा किया मैंने और अहसन बनाया है वो या बारह है या चौदह है, वो या बारह। ये अकली चीज है, बार जाने की रवायात और अहदीस ढूंढने की जरूरत नहीं। खुदा ने हर्फों का भी इतना ख्याल रखा, या तो बारह हो या चौदह हो, उससे आगे रखा। ये आसन खालिकीन, जबकि बनाया तो कायनात में बड़े बड़े हसीनों का तस्करा अल्लाह ने किया। मैं हजरत यूसुफ का हुस्न मशहूर है कि नहीं? बड़ा मशहूर है जनाब यूसुफ का हुस्न। इतना मशहूर हुआ हजरत यूसुफ का हुस्न जितना किसी का हुस्न मशहूर नहीं हुआ। इतना ज्यादा मशहूर है जनाब यूसुफ कि ऐसा लगता है कि इनके बाद हुस्न का खात्मा हो गया। कौन थे जनाब यूसुफ? जो मैं कह सकता हूं कि आपके फरिश्तों ने भी नहीं सुना होगा।
نہایت خوبصورت ہو. آئیے اچھا لے چلتے اسی جناب یوسف کے پاس. تاریخ میں پڑھا ہوگا کہ کچھ خواتین نے انگلیاں کاٹ لی تھی. پڑھا ہے سنا ہے انگلیاں کاٹ لی تھی. کیوں کس بات پہ کاٹی تھی؟ جب زلیخا پر ملامت کی جانے لگی کہ تمہیں شرم نہیں آتی ہے غلام سے تم نے اس وقت کرنے کی کوشش کی اس سے عشق تم نے کر لیا. اچھا آؤ ہم تمہیں دکھائیں گے ہم کس سے عشق کرتے ہیں. بلایا سب کو. 40 خواتین بلائی گئی مہمان بنی. جناب زلیخا نے کہا ان کے ہاتھ میں نارنگی دے دیجیے اور ایک تیز دھار چاقو دے دیا جائے. دے دیا گیا. جناب یوسف سے التماس کیا گزارش کی میری عزت رکھی تھی میں زیادہ کچھ آپ سے نہیں مانگتی بس اتنا کیجیے کہ ان کے درمیان پھل کی ایک ٹوکری رکھ کے چلے آئے. ان کے درمیان پھل کی ایک ٹوکری رکھ کے چلے آئیے بس آپ کا کام تمام. اب اس کے بعد میں جاؤں یہ خواتین جانے یہ کس لیے بلایا تھا تاکہ جو الزام لگایا ہے بتاؤں کہ تمہارا الزام غلط ہے. جناب یوسف آئے داخل ہوئے خواتین بیٹھی ہوئی ہیں پر رکھا واپس چلے گئے اور اب جناب زلیخا نے کہا تھا جب یوسف تمہارے درمیان آ جائے اپنی اپنی نارنجیاں کاٹ دینا. جیسے ہی داخل ہو تمہارے درمیان اپنی اپنی نارنجیاں کاٹ دینا. یوسف نے پھل رکھا مدینے پہنچتے ہیں.
کیونکہ خدا احسن الخالقین ہے، ایسی ایسی خلقت کرتا ہے جہاں دنیا ششدر ہو جائے۔ مدینے میں ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، شور ہو گیا، اعلان ہو گیا، چاروں طرف بات پھیل گئی کہ حسین کے گھر میں محمد پیدا ہوا۔ توجہ چاہتا ہوں، حسین کے گھر میں علی اکبر بصورت محمد پیدا ہوا ہے۔ تاریخ میں میں نے پڑھا کہ جیسے جیسے یہ آواز، یہ صدا لوگوں کے درمیان پہنچنے لگی، جھوک در جھوک دور دراز کا سفر کر کے لوگ مدینے آ گئے حسین کے گھر کے قریب، اور ایک آواز، ایک بڑا کلمہ لکھا ہوا میں نے، ایک بڑا جملہ غفیر تھا، علماء لکھتے ہیں کہ ایک آواز تھی، حسین اکبر کو باہر لے کر آؤ، بیت الشرف سے علی اکبر کو باہر لے کر آؤ۔ توجہ چاہتا ہوں، حسین مظلوم کے لیے پیغمبر اکرم نے بہت سال پہلے ایک جملہ کہا تھا، حسین منی وارا من حسین، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں۔ آواز دے رہے ہیں مدینے میں آ کر لو، اے حسین علی اکبر کو لے کر آؤ، ہم نے محمد کے ہاتھوں پر تمہارا بچپنا دیکھا تھا۔ توجہ چاہتا ہوں، ہم نے محمد کے ہاتھوں پر تمہارا بچپنا دیکھا تھا۔ سمجھ میں آ گیا تھا کہ پیغمبر نے کیوں کہا تھا حسین کہتا ہوں۔ وقت کے محمد نے اپنے وقت کے علی کو اپنے قریب بلایا، عباس میرے قریب آؤ، یہ لوگ میرے نانا کے رخ انور کی زیارت کرنا چاہتے ہیں سورت اکبر میں، آقا حکم ہو تو ان سے جا کے کہہ دو کل صبح حسین مسجد میں علی اکبر کو لیتا ہے۔ مولا عباس آئے، آواز دی، کل سب خدا کے گھر سے مراد اپنی پائیں گے۔ یہ میرے نیست شہر جناب علی اکبر پر انہوں نے نصب کیا ہے، اسی بات کو میں خطبے کی صورت میں انشاءاللہ بیان کروں گا۔ علی اکبر کے لیے چند نصب جناب میرے نیست نے بیان کیا، کل سب خدا کے گھر سے مراد اپنی پائیں گے، مسجد مشاہدی علی اکبر بلائیں گے۔ اعلان کر دیا مولا عباس نے۔ اب علماء لکھتے ہیں کہ تاریخ میں مسلمان دو ہی راتیں ایسی حضرت یاس میں جا کے، ایک خیبر میں جا کے، ایک علی اکبر کو دیکھنے کے لیے، کسی کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ خیبر میں جیسے سب جاگ رہے تھے، وہی رہی کہتی ہے جس کا کوئی رشتے دار تھا، جہاں جہاں جیسے ملی ورنہ مسجد کھڑی ہوئی تھی، حسین اب لائیں گے، اب صبح ہو جائے، اب صبح ہو جائے، صبح ہوئی، اب حسین عجب شان سے نکلے، پہلی مرتبہ حسین کا یہ انداز تھا گھر سے نکلنے کا، پہلی مرتبہ۔ ورنہ یہ معصومین علیہ السلام اپنی شاہ جاہ و جلال کے ساتھ بہت ہی کم ایسے واقعات ملتے ہیں کہ کبھی نکلے ہوئے۔ علماء لکھتے ہیں 200 نوکرانیاں، 200 نوکر، اب سوچیے جب 401 تو مجمع کتنا بڑا رہا ہوگا، مجمع کتنا بڑا، کہیں 400 افراد کے ہاتھ میں معمولی چیز نہیں، جیسے بادشاہ چلتے ہو بڑی بڑی سیمیاں، کسی میں جواہرات، کسی میں سونے، کسی میں چاندی، کسی میں بہترین قسم کے لباس، ہاتھ میں علی اکبر، یا یوں کہوں کہ حسین کے مصحف، حسین کے رہلے ولایت پر مصحف علی اکبر تھا، اپنی آغوش میں مسجد میں لے کر آئے۔
तुम्हारी एक बड़ की जारत करना चाहते थे,